بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس کچن. ہمارا ذائقہ آپ کا میں خوش آمدید. آج میں آپ کے لائی لے کر آئی ہوں کریم اسٹف ڈیٹس جو کہ بہت ہی لذیذ اور ذائقہ دار ہے. تو دیکھیے یہاں پر میں سب سے پہلے کھجوروں کو اس طرح سے کٹ کر رہی ہوں اور اس کے بیچ کے سیڈس نکال لے رہی ہوں. تو سارے کھجوروں کو ہم نے ایسے ہی سارے سیڈس نکال لیں گے. اس ریسیپی کو آپ ضرور ٹرائی کریے افطار میں. اور یہاں پر میں نے چاکلیٹ سوس لیا ہے, اس کو میں ایک چمچ بھر کر ملائی میں مکس کر دوں گی. جب آپ یہ ڈیٹس سرو کریں گے اور کھائیں گے تو اور دوسروں کو کھلائیں گے تو کوئی یہ اس بات پر یقین نہیں کر پائے گا کہ آپ نے کھجور میں ملائی کی اسٹفنگ کی ہے. بہت لذیذ اور ذائقہ دار بنیں گے یہ کھجور. تو دیکھیے اس طرح ہم نے چاکلیٹ ساس ملا لیا ہے اور اس میں میں نے کچھ بادام کٹ کر کے ڈالے ہیں. کرنچی کرنچی بادام جب منہ میں آئیں گے تو اس کا ذائقہ بڑھ جائے گا. تو دیکھیے کوئی بھی یقین نہیں کریں گے کہ آپ نے اس میں ملائی کی اسٹفنگ کی ہے. تو دیکھیے میں نے جو سیڈس نکال لیے تھے اس میں اب میں یہ چاکلیٹ ملائی اس میں فل کر دوں گی. دوستو میری ریسیپی پسند آئی تو لائک کمنٹ ضرور کر لیجیے گا اور چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئکن کو ضرور پریس کریے تاکہ میرے آنے والے ہر لیٹسٹ رسپی کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. تو یہاں پر میں نے کچھ ملائی بچا کر رکھی تھی, یہ بھی میں تھوڑا سا اوپر لگا دوں گی. تو سبھی کھجوروں پر میں نے اس طرح سے ملائی لگا دی ہے اور ایک ایک بادام ان ملائی پر رکھی ہے گارنشنگ کے لیے. تو دوستوں میری ریسیپی پسند آئی تو لائک کمنٹ کریے اور فرینڈس اور ریلیٹیوس میں شیئر کریے. ایک نئی ریسیپی کے ساتھ میں پھر حاضر ہوتی ہوں. دعاؤں کی گزارش. تب تک کے لیے اللہ حافظ.